اس دن میرے ہون واسطے اپنے آپ کو دور ہونا پڑتا ہے اپنے مرشد کے نیڑے جان لے پہلے اپنے آپ کو ختم کر جب تک اپنے آپ جڑا رہے گا اس دن نیڑے نہیں جا سکتا جنہ چاہے تو یار دے نیڑے ہونا ہونا اپنے آپ کو دور ہو جائے جنہ چاہے پر انہاں اے پیارے رستے عشق دے وچ چور ہو جا گر کے اپنی اکھاں وچ مانگ عاشق پھر خسر دی نظر منظور ہو جا پھر سدی تے دے کے تو سر اپنا سردار تو جسم منصور ہو جا کیونکہ یہ حضرت خواجہ جی کا فرمان ہے کہ جنوں جس کے جو مٹھی ملنی ہے انہوں نے ملنی ہے جنہ بچے جنہ مرضی بچ گئے کوئی اپنے آپ کو سردار کھلوا رہے کوئی بڑا مولوی کھلوا رہے کوئی بڑا پنڈت کھلوا رہے جو مرضی کھلوا رہے لیکن جب اس نے سٹ مارنی ہے نا تو پھر وہ دربار چ نظر آئے گا پھر کتنے ہو بھی نظر آئے کرم دے سودے مل جاتے جدو سرکار مل جائے یہ پھر دینا ہی پڑتا ہے جدو دلدار مل جائے سودا کوئی کوئی یار بنتا I'm gonna go to the top.
لا زال. ماذا نكرر
مولا حسین دے 72 کن شہید کروا کے میدان کربلا تے میں اشتہار نکل گیا ایک کربلا تے بلا کے لٹ گئے نے سجدے تے لٹا کے لٹ گئے نے کیسے نے بات کے لٹ گئے نے میزے تے چڑھا کے لٹ گئے نے قران سنا کے لٹ گئے نے سوری تے چڑھا کے لٹ گئے نے گردن کٹوا کے لٹ گئے نے پوچھ لہا کے لٹ گئے نے سید نچوا کے لٹ گئے نے پر لٹ گئے ضرور ایک جگہ ہور پہنچی کیونکہ عشق لازد آتا ہے یہاں ترم نال کوئی یہاں تعلقات نہیں ہے عشق دا اپنا مذہب ہے الگ مذہب ہے یہ بھی اپنی کہانی ہے یہ بھی اپنی جماعت یہ بھی اپنی کلاس ہے یہ بھی اپنی ڈگریاں نے عشق خوش ہویا سولی عطا کر گیا جیتے خوش ہوندا سولی دے دل والے کیونکہ حضرت امیر خسرو فرماندے ہیں کہ خسرو دریا پریم کا اس کی لٹی باگے دھار جو ابھرا سو ڈوب گیا جو ڈوبا سو پا عشق دا کرنا ایک جگہ ہور پہنچی ہے عشق دیا بنگا کتے ایک طبیعتیں بٹھا کے لٹنیاں نے اور ایک طبیعتیں بٹھا کے لٹنیاں نے بند بند کٹوا کے لٹنیاں نے آرے نہ چڑھا کے لٹنیاں نے جرکھر تے چڑھا کے لٹنیاں نے نیہا چھ چڑھا کے لٹنیاں نے ماتا گجری سپنا دیکھ دیا کہ چھوٹے سے ہمزہ دیا رسول بس رہا ملے نہیں ہے چکنا تھا صاحب شری گرو گوبند سنگھ جی مہاراج نے سپنا دس دیا پتر خواب دیکھا کہ تیرے چھوٹے صاحبزادے رسول بس رہا ملے نہیں ہے چکنا تھا آپ کہنے لگے ماتا سپنے چ سارے دشمن دیکھے کہ کوئی دوست بھی نظر آئے ماتا کہنے ایک دوست دیکھا کون نواب شیر خان مالک کوٹا جنہیں ہک دے زور کے بچوں نے ہک چہادا نارا مارا سجے نہ بچوں نے تیرا کی بگاڑا انہیں بچوں نے تیرا کی بگاڑا مہربانی اچھا ماتا جنہیں نے تیرے پوتے ہیں چہادا نارا مارا پرماتما انہوں نے گدی امتحان رکھا ماتا کی کہیں گے ذرا غور کرے اتی رات ماتا گزری اتی رات ماتا گزری بیٹھی تو بھی نہ چلا